के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं हूं आपकी होस्ट सादिया मसूद और हस्ब मामूल हमारे साथ हमारे रूहानी स्कॉलर साहबजादा साद अख्तर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद होते हैं और जो हमारे तमाम रूहानी मसाइल जो होते हैं, जैसे कि औलाद का ना होना, बिरान मुल्क जाने में रुकावट होना, इमिग्रेशन का मसला होना, आफात व बलियात का घेरा होना या इस्तिखारा करवाना, या फिर आपके और बहुत से मामलात ऐसे होते हैं जो रूहानियत से जुड़े हुए होते हैं और आपको उसके बारे में पता नहीं होता। ऐसे तमाम मामलात का जो हल है वो कुरानी आयात और अल्लाह ताला के सिफाती नामों के जरिए आपको प्रोवाइड करते हैं। इस वक्त हमारे प्रोग्राम का दुरानिया एक हिस्सा 1 घंटा है और आप जनाब हमारे प्रोग्राम का जो है हिस्सा बन सकते हैं। अपने तमाम रूहानी मसाइल हमसे डिस्कस कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला हम भी आपकी रहनुमाई करेंगे। हमारे प्रोग्राम के बाद भी आप कॉल कर सकते हैं। आपका ताल्लुक किसी भी शहर, किसी भी कंट्री, किसी भी मजहब से है, आप हमें कॉल कीजिए और रहनुमाई हासिल कीजिए। हमारे प्रोग्राम में भी कॉल कर सकते हैं, बराह रास्त साथ साहब से बात कर सकते हैं और हमारे इदारे में भी इस वक्त आप कॉल कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला आपके मजहब के मुताबिक आपके रूहानी स्कॉलर जो है वो आपका राब्ता करेंगे। इसलिए हमारे प्रोग्राम में भी कॉल कीजिए और प्रोग्राम के बाद भी इस्तिफादा के हासिल कीजिए। ये प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाह जी क्या हाल चाल है आप? अल्लाह ताला का बहुत करम, अल्लाह ताला का बहुत ही एहसान, अल्लाह ताला का करम है, बहुत करम उसके अल्लाह। अच्छा शाह जी, सबसे पहले तो आप ये बताइए, क्योंकि हमारे जो जितने भी कॉलर्स हमें कॉल कर रहे हैं, सबसे पहले तो वो ये पूछ रहे हैं कि रूहानियत तो माशाल्लाह से बहुत बड़े आप रूहानी स्कॉलर हैं, कहते हैं कि डॉक्टर भी हैं, इनको कैसे पता चलता है? मैंने कहा जी आप ऐसा कीजिए, आपका क्वेश्चन जो है वो मैंने लिख लिया है, कल प्रोग्राम में ऑन एयर में बात करूंगी ताकि आपकी जुबान मैं बनती हूँ और आपको आंसर जो है वो ऑन एयर साथ साथ देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर ये बेटा ऐसे होता है कि मैं हमेशा तमाम व्यूअर्स से ये बात करता हूँ कि प्लीज़ अपना बायोडाटा बड़े तहम्मुल से ठहर ठहर के सुकून से बताएं। यही बेस बनती है। जब बायोडाटा मेरे पास कंप्लीट आ जाता है तो फिर मेरे लिए ये मैं नहीं कहता, दावा करता कि मुझे हर चीज़ मेरे इल्म में आ जाती है, लेकिन ये है कि कोई छुपी मालूमात मेरे तक आ जाती हैं। बाज़ औक़ात ऐसी बातें होती हैं जो बंदा कहता है मेरे और रब के अलावा किसी को नहीं पता, आपको कैसे पता चल गई? हाँ जी, तो ये सब अल्लाह का करम अता है, अल्लाह का देन है। बिल्कुल देखें 1987 से लेके 2011 तक किसी को पता ही नहीं था। मेरी मिसिस को अलबत्ता पता था, और इसके अलावा मेरे साथ जो हमारी छोटी सी एक स्टेट है, वहाँ से हमारे फैमिली मेम्बर्स रहते हैं, तो वहाँ भी किसी को नहीं पता था कि मैं किस काम लगा हूँ। रात को जागता अपने वज़ाइफ, अपनी पढ़ाई, इस तरह लगा रहता था। तो कहने का मतलब ये है कि जब इतनी मेहनत की और खामोशी से लगा रहा, जब मुझे मेरे रूहानी उस्ताद थे, उन्होंने इजाज़त दी कि ठीक है आप फ्री हैंड हैं, अब आपको जाहिर कर सकते हैं, बता ज़ाहिर कर सकते हैं। तो जब मैंने ज़ाहिर किया तो उस वक्त जो था एक जैसे कहते हैं ना थ्रिल सी पैदा हुई कि लोगों ने हैरान होकर पूछना शुरू कर दिया ये कैसे है कैसे नहीं। हालांकि मेरा इस फील्ड में एंटर होना भी महज एक इत्तफाक था। बैंक की जॉब एक टफ जॉब है, सुबह से गया, रात का पता कोई नहीं किस वक्त आना, लेकिन उस दौरान भी चूँकि रिज़्क़ हलाल कमाना भी तो इबादत ही है। बेशक, इसमें कोई मैं उस वक्त भी काम के दौरान भी ज़िक्र इलाही दिल से जारी, ज़बान से जारी रहता था। माशाअल्लाह। नमाज के वक्त हुआ, नमाज लो, ये इतने कह देना काफ़ी होता था। मेरा फ़र्ज़ अदा हो गया, आए भाई नमाज का टाइम हो गया, चले नमाज पढ़ाएं। बिल्कुल बिल्कुल। जिसकी मर्ज़ी आ जाते थे, जिसकी मर्ज़ी नहीं दिल करता ना आए। कुरान पाक की तिलावत को बैंक के अंदर अपना मामूल बनाया। माशाअल्लाह। आए जी तर्जमा के साथ। मैं कई दफ़ा हमने ख़त्म कुरान पाक किया बैंक के अंदर। पहले थोड़ा सा शुरू किया, तर्जमा, तफसीर, फिर इसी तरह करते करते हमने कई दफ़ा उसको खुद भी इबादत करते रहे और दूसरों को तलकीन भी करते रहे। तलकीन भी करते रहे और उससे काफ़ी लोगों को फ़ायदा भी हुआ। लेकिन मसला ये था कि मैं डिस्क्लोज़ नहीं कर सकता अनटिल के मेरे बुजुर्ग मुझे इस बात की इजाज़त न देते। हाँ, इतनी ज़रूर मुझे इजाज़त थी कि मैं कोई मसला घरेलू आ जाता था तो मुझे कहते ठीक है अपनी मिसिस को हौसला दे दीजिए, इंशाल्लाह ये हल हो जाएगा, उनसे कहें ये पढ़े, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। तो ये सिलसिला, तो जब मुझे बस कंप्लीट बायोडाटा आ जाता है तो मैं इस पोजीशन में आ जाता हूँ कि मुझे द पर्सन कंसर्न जिसके बारे में मैं बात कर रहा होता हूँ उसकी ज़िंदगी से जुड़े हुए काफ़ी सारे मसाइल मेरे तक पहुँच जाते हैं। और मेरा ख्याल है, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, मेरा ख्याल है कि इस वक्त दुनिया में तेज़ तरीन इस्तिखारा करने वाला मैं ही हूँ। हाँ जी, देखिए रैपिड और इंस्टेंटली आंसर भी आप ना सिर्फ दे देते हैं बल्कि करेक्ट चीज़ों का जो है वो भी बता देते हैं। और हमारे व्यूअर्स किसी मसले के लिए फ़ोन करते हैं और वो मसले भी आप बता देते हैं जो उनके साथ होने वाले होते हैं या जिनसे वो दो चार होते हैं। हाँ सादी, यहाँ ये भी बता दूं कि ना सिर्फ ऐसा होता है
بلکہ چونکہ لائیو کالرز بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے، اوپر پروڈیوسر صاحب بار بار ہنٹ دے رہے ہوتے ہیں کہ بات ختم کریں، تو جب ایک آدمی کو ڈسکس کرنا شروع کرتے ہیں تو اتنی باتیں میرے سامنے آ چکی ہوتی ہیں، تو میں کہتا ہوں یہ بچہ یہ انسان کتنا معصوم ہے کہ یہ اپنے ایک سوال کی بات تو کر رہا ہے، اس کے پیچھے جو 10 اور مسئلے جڑے جو ہیں ایک ڈیٹیل ہے اس کے بارے میں جانتا ہی نہیں، اس کے بارے میں اس کو پتہ ہی نہیں، پھر میں اشارے کنائے میں اس کے ساتھ بات کر لیتا ہوں کہ نہیں بھائی یہ بات بھی ہے، یہ بات بھی ہے، تھوڑا سا ہنٹ دے دیتا ہوں. جی بالکل، اگر اب زیادہ بات کروں تو وہ بھی مناسب نہیں ہے، وہ بھی مناسب، اور آن ایئر تو بالکل مناسب نہیں ہوتا. پھر میں کئی ویوز کو یہ کہتا ہوں کہ بھی دیکھیں بات سنیں، آپ پروگرام کے بعد نچلے دیے ہوئے نمبر پہ بات کر لیں تاکہ تسلی سے بات ہو جائے. اچھا، سب سے زیادہ مزے کی بات یہ ہے جو پسند کی جا رہی ہے، وہ یہ بھی پسند کی جا رہی ہے کہ آپ بڑا مختصر سا جو ہے اور بڑا مجرب قسم کا جو ہے وظائف لوگوں کو دیتے ہیں، جو لوگ آرام سے ایزیلی اپنا کام بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہوتے ہیں اور ان کی کوانٹٹی اتنی کم ہوتی ہے کہ وہ ایزیلی اس کو پڑھ بھی لیتے ہیں اور ان کے کام بھی ہو جاتے ہیں. ہاں، یہ سعدیہ اسی پہ زیادہ مجھے وقت لگا. شروع کے 11 سال تو میں اسباق وغیرہ حاصل کرتا رہا، اس کے بعد کچھ مجھے ریسرچ کے لیے کہا گیا کہ آپ ریسرچ کریں، دیکھیں کس طرح معاملات کا حل کرنا، کون سی تسبیح بہتر رہے گی. ٹھیک ہے. تو اس پہ قرآن پاک پورا سارا دیکھا، ریسرچ کیا. جیسے میں اکثر کہتا ہوں کہ گھر کا کوئی ایسا سربراہ وہ سارا دن جاب کرتا ہے، کاروبار کرتا ہے، دھکے کھاتا ہے، اور شام کو جب گھر آیا تو اسے کوئی سکون کی خبر نہیں ملتی. اسے بچے کی بیماری کا پتہ چل گیا، بچے کی تعلیم میں فیلئر کا پتہ چل گیا، بیوی کی بیماری کا پتہ چل گیا، گھریلو جھگڑے کا پتہ چل جاتا ہے، یعنی گھر آتے اسے گھریلو سکون حاصل نہیں ہوتا. تو ایسے حالات میں مجھے کہا گیا اس پہ آپ ریسرچ کریں. اب وہ دیکھیں ماشاءاللہ قرآن پاک 30 پارے ہیں اور یہ کتنی آیات اس میں سے ڈھونڈنا تھا. تو اس میں سے پھر میں نے ہی ریسرچ کر کے میں نے رکھا کہ بتایا کہ سورہ فرقان کی آیت نمبر 74 یہ پڑھنے سے خاندان کا جو سربراہ ہے اس کو سکون ملتا ہے. تو یہ بات جب میں نے بتائی تو مجھے خوش ہوئے. اور یہ بھی بتا دوں سعدی بیٹا کہ مجھے ہر رمضان المبارک کے مہینے میں کوئی نہ کوئی روحانی ٹپ ضرور دی جاتی ہے، کوئی ایک جسے درجات کی بلندی دنیاوی طور پہ مجھے دیا جاتا ہے کہ اب آپ کو یہ دیا جاتا ہے، آپ یہ فیض عام کی طرح لوگوں کو بتائیں. اسی طرح کہا گیا کہ بھی اب آپ ڈھونڈیں کوئی ایسے لوگ آتے ہیں آپ کے پاس جو کہتے ہیں کہ جی ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. تو انہوں نے کہا کہ اب آپ اس پہ ریسرچ کریں. اب اس کے لیے پھر مجھے سارا ریسرچ کیا. ٹھیک ہے، یہ تو بڑی امپورٹنٹ بات ہے. میں حیران ہوتا ہوں ان لوگوں پہ. میں آج ایک بڑے سینسٹیو ٹاپک پہ بھی بات کروں گا. اچھا، میں نے اس کے لیے پھر میں سورہ مومن آیت نمبر 60 وہ پڑھنے والے بندہ جو ہے اس کی دعائیں قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں. سورہ مومن آیت نمبر 60 پڑھنے والے کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اب یہ ضرورت اس بات کی ہے نا کہ لوگ پڑھیں. قرآن تو حکمت سے بھرا ہوا ہے، بے شک. ایک چیز جو ہے وہ آپ ہمارے فائدے کے لیے ہے. قرآن تو قرآن ہے. اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بغیر حکمت کے پیدا ہی نہیں کی ہوئی. بے شک. اب ہماری بے یقینی ہمیں دور لے جا رہی ہے. اتنا وسیع ٹاپک ہے کہ ہم کئی ماہ اس موضوع پہ بات کرتے رہیں، لگاتار بات کرتے رہیں تو ہم کور نہیں کر پائیں گے. لیکن یہ ہے کہ جب ہم نے اتنی محنت کی ہے تو ہم ایک اس کو سمپلیفائی کر کے، موڈیفائی کر کے، منیمائز کر کے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ یہ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کر دیں گے. آج میں ایک چھوٹا سا بات کر دیتا ہوں. جیسے لوگ سٹارز کی بات کرتے ہیں، جی سٹارز کی بات کرتے ہیں، یہ آپ یہ بات ہے. میں مانتا ہوں یہ ایک علم ہے، یہ واقعی ایگزسٹ کرتا ہے، لوگ جانتے ہیں، سمجھتے ہیں اور یہ اس کی کوئی ہے. لیکن میرے چند چیزوں پہ میرا اس پہ مناظرے تک ہوئے ہیں. جو سٹارز کے حوالے سے بات کرتے ہیں وہ اپنے دلائل پیش کرتے ہیں، لیکن میری ایک سمپل سا کویسچن ہے. جیسے مجھے اپنے سٹار کو پتہ ہی نہیں میرا سٹار کون سا ہے. اچھا، مجھے نہیں پتا، میرے ہرگز نہیں پتا، تو نہ میں نے کبھی انٹرسٹ لیا ہے. میں کہتا ہوں کہ سپوز میں کوئی سٹار لے لے، پائسس سپوز لے لیا جائے. میں کہ ایک پائسس میں ہوں، ایک پائسس کوئی اور ہے، ایک پائسس اور ہے. تینوں ڈیفرنٹ کیٹیگریز میں رہتے ہیں. ایک پائسس پیدا ہو رہا ہے، ایک پائسس جو ہے وہ دہشت گردی کا شکار ہو رہا ہے، ایک پائسس سونے کا نوالا کھا رہا ہے، سونے کے برتنوں میں کھانا کھا رہا ہے، ایک جو جس کو روٹی نصیب نہیں ہے، ایک پائسس جو انتہائی ہیلدی زندگی گزار رہا ہے. اب اخبار میں لکھا ہوتا ہے یا سیٹ کے اوپر ٹی وی پہ آ جاتا ہے جی آج پائسس جو ہیں ان کا آج کا دن بہت ہی خوبصورت اور شاندار گزرے گا.
अब करोड़ों स्पाइसेस दुनिया में डिफरेंट नौयत के लोग हैं, डिफरेंट जो है हालात से गुजर रहे हैं, तो ये हालात वाकयात फिर एक जैसे कैसे हो सकते हैं। अब मैं यहाँ सुनने वालों को थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं कि इंसान की जो लक है उसका हो सकता है वो जो स्टार्स हैं वो असरात ज़रूर करते हों। ये जो सूरज ग्रहण चांद ग्रहण है ये हकायक हैं और ये एक आजमाइश होती है, लेकिन फिर भी मैं ये बात करता हूँ कि ये लोग बहुत ज़्यादा लोगों को सब राग़िब करते हैं और ऑलमोस्ट दे आर फेल्ड नाउ, ऑलमोस्ट दे आर फेल्ड। मैंने उनके साथ ओपनली मैंने कहा फोरम पे आए मेरे साथ मुनाजरा कर लें, और इससे बढ़ के बात यह है कि ये जो एस्ट्रोलॉजिस्ट और पामिस्ट होते हैं इनके पास कोई रेमेडी कोई नहीं है। ये मुमकिन है कि आपका हाथ देख के या आपके सितारों के इल्म के हवाले से कुछ बता दें, लेकिन खैर ये भी एक इल्म है, इसकी भी एक डेप्थ है। जो लोग ये इल्म जानते हैं उसकी डेप्थ में जाते हैं, क्योंकि जल स्टार तो खैर एक जैसे होते होंगे, वल्दियत में जो है वो चेंजिंग्स आ जाती है, और जब पैदा होने का जो वक्त है वो चेंज हो जाता है, तो ऑब्वियसली फिर थोड़ी चेंजिंग्स भी आ जाती होंगी। अच्छा, आप ये बताइए कि आप वजीफा जो बताते हैं बड़ा छोटा वजीफा बताते हैं, इस बारे में बताइए। ये रिसर्च पे तो मुझे फिर रेस्ट ऑफ द 16 ईयर्स जो बकाया थे वो इस चीज़ पे लगे। 11 साल तो वैसे लग गए, 16 साल इस चीज़ पे लगे कि भाई आपने छोटे छोटे बताने हैं ताकि लोग मायूस ना हो, लोग परेशान और जल्दी उसका नताइज भी मिल जाए, काम भी करते रहें अपना, और उसके अलावा अपना रिस्क भी कमाते रहें, अपना काम काज भी करें और रूटीन के मामूलात भी निभाएं। और ये नहीं कि उनको विर्द बता दिया जाए 4 लाख मरतबा आप आयत करीमा पढ़ें, 5 लाख इम्पॉसिबल, मतलब देखिए अब वो टफ होता है। हाँ, अब दीन ये तो नहीं कहता कि अब सारे काम छोड़ दें और यही काम कर दें। मुकम्मल इंसान तो वो है कि दीन और दुनिया को साथ लेकर चले। तो मैं ये कहता हूँ कि जो तस्बीहात मैं बताता हूँ ये तस्बीह करें, लेकिन एक तस्बीह मैं कहता हूँ ये तो मस्ट करें। इसके अलावा जो टाइम मिलता है आप फालतू टाइम में वो करते रहें। बहरहाल ये एक गौर तलब और बड़ी मेहनत वाला काम है जो हमने किया, और अल्लाह ताला का बड़ा करम है कि उसमें कामयाबी मिली जी। कामयाबी। अच्छा साहब, कोई हमें वाकयात सुनाइए अपनी ज़िंदगी का, कोई ऐसा वाकया, क्योंकि मैं अगर अपने व्यूअर से शेयर करने बैठ जाऊंगी तो मेरे पास तो बहुत से वाकयात है, क्योंकि मैंने बहुत से प्रोग्राम आपके साथ किए हैं और माशाल्लाह जो है बड़ा रूहानी सुकून भी मिलता है और समटाइम बड़ी हैरत भी होती है कि ये कैसे हो सकता है। तो हमारे व्यूअर्स के साथ आप कोई वाकया शेयर कीजिए। इसमें कुछ वाकयात खुश करने वाले भी हैं, कुछ दिल खराश वाकयात भी हैं। मेरा ख्याल है मैं पहले एक तकलीफ दे वाकया पहले सुना देता हूँ ताकि बाद में खुश करने वाला वाकया वो आपको नॉर्मल कर दे। ठीक है। ऐसे है कि पुरानी बात ही होगी, ये कोई 4-5 साल पहले की बात है। एक होम्योपैथिक स्टोर पे मैं एक मेडिसिन लेने के लिए गया, तो वहाँ जो दुकानदार था, वेरी यंग मैन, वो काफ़ी जल्दी में था। मैंने उससे कहा भी क्या जल्दी है? जुम्मे की वजह से, जुम्मे का दिन था, मैं जुम्मे की वजह से जल्दी हो रही है? कहता नहीं जी हम लाहौर जा रहे हैं। ओके। अच्छा, लाहौर जा रहे हैं। मैंने कहा और कौन? एक और लड़का आ गया, यार तूने अभी तक दुकान नहीं बंद करी, जल्दी करो चले। मैंने उसकी तरफ भी गौर से देखा, मैंने कहा ये भी आपके साथ जा रहे हैं? ये भी मेरे साथ जा रहे हैं। मैंने कहा कि आपने क्या करने जाना है? कहता है जी हमारा एक असूल है कि जुम्मे को हम ना दुकान खोलते हैं जुम्मे से पहले तक, जुम्मे के बाद हम दुकान ऑफ कर देते हैं और हम चले जाते हैं सैर के लिए लाहौर। ठीक है। और वहाँ हम खूब इंजॉय करते हैं, स्टेज शो देखते हैं, वापस आ जाते हैं, लेट नाइट वापस आ जाते हैं। मैंने कहा ठीक है। इतनी देर में तीसरा भी एक शख्स आ गया नाराज़गी का। ओके। हाँ, तीसरा, उसको भी मैंने गौर से देखा। फिर मेरी हिम्मत जवाब दे गई। मैंने कहा मेरी बात सुने, आप, रेहान नाम था, मैंने रेहान, क्या ये मुमकिन नहीं है कि आज आप लाहौर ना जाएं? आप लाहौर ना जाएं? तो उसने कहा कि नहीं, हरगिज़ नहीं, हमने पता नहीं कौन सा स्टेज शो है उसके लिए अगली सीटें बुक करवाई, प्लानिंग कर चुके हैं। दोस्त वहाँ जो जिसने मैं वहाँ लाहौर से ज्वाइन करना है उससे टिकटें भी खरीदी हुई हैं, खाने का भी अरेंजमेंट किया हुआ है। हमने तो लेट नाइट आना है, एक ही तो एंटरटेनमेंट है यहाँ हमारी ज़िंदगी में, हफ्ते में फिर एक ही दिन है और हमें जाना है, हमने तो जाना ही जाना है। मैंने उनसे फिर भी कहा कि आप ना जाएं। हमने कहा ना जाएं, जो मेरा फ़र्ज़ था मैंने बता दिया, क्योंकि मैं वाज़ तौर पे उनके चेहरे पे परेशानी पड़ रहा था। तो हम जहाँ मैं उस वक्त रहता था वो एक छोटा शहर था, तो वहाँ छोटी शहर होने की वजह से बात बहुत जल्दी फैलती है। मैं सुबह जब
پہلے میں اپنی مسز کو اتارتا تھا، پھر اس کے بعد میں اپنے بینک جایا کرتا تھا. میں نے جیسے ہی شہر کی طرف گئے تو شور مچا ہوا تھا کہ ریحان اور اس کے ریحان سمیت 4 آدمی اور 5واں ڈرائیور، ان کا گکھڑ کے پاس یہ وزیر آباد اور گجرانوالہ کے درمیان بہت برا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور ان پانچوں کی سپاٹ ڈیتھ ہو گئی ہے اور ان کو کاٹ کے نکالا گیا ہے. اور کافی اس وقت شہر میں ہنگامہ، بڑی دلخراشی صورتحال تھی. میرا خیال ہے کہ میں بھی اتنا ہی رویا جتنے اس کے گھر والے، کہ میں کاش کہ ان کے ہاتھ پکڑ لیتا، ان کے پاؤں پڑ جاتا، انہیں روکتا. جب مجھے یوں محسوس ہوا میرا علم بیکار گیا، میرا علم بیکار گیا، میں نے ایسا کیوں بات کی، میں کوئی فائدہ نہیں ہوا. میں نے کہا تو یہ بات میں اس کے والد کے ساتھ بھی اکیلا بیٹا تھا، یاد ہے ان کا اکیلا ہی بیٹا تھا. میں ان کے ساتھ کیا بات شیئر کرتا، جنازہ پڑھا واپس آ گیا. تو یہ ایک ایسا واقعہ ہے جس نے مجھے بہت اذیت پہنچائی، لیکن اس میں میرا قصور نہیں. میرے بزرگوں نے پھر مجھے کہا کہ نہیں، یو ڈیڈ یور جاب، آپ نے منع کر دیا تھا، وہ نہیں مانے، وہ علیحدہ بات ہے. لیکن وہ دیکھیں وہ ڈرائیور جو ہر جمعے کو ان کو ساتھ لے کے جایا کر، ہر جمعے کو گاڑی وہ کرائے پہ اس سے ہائر کرتے تھے اور جاتے تھے، وہ بھی بیچ میں رگڑا گیا. حالانکہ میں نے اس کو نہیں دیکھا، میں نے وہ 3 وہی جو دکان پہ آئے تھے میں نے ان کو دیکھا، چوتھا گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا اور ڈرائیور بھی گاڑی پہ تھا. تو یہ ایک ایسا واقعہ ہے جب بھی مجھے یاد آتا ہے مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے، بہت تکلیف بہت ہوتی ہے. اور اذیت کہ اوبویسلی مجھے مطلب ایک اشارہ ملا اور میں اس کو منع نہیں کر پایا. لیکن ایک بات تو ہے کہ شاہ جی آپ نے واقعی میں اپنی جاب تو کی، اپنی جاب کی، ان کو ایک جو تھا وہ کلو دیا. لیکن پھر ہم پہ بھی تو تھوڑا سا یہ آتا ہے نا کہ ہم لوگ کوئی اہل علم جب کوئی بات کر رہا ہو یا ہم سے بڑا جب کوئی بات کر رہا ہو تو اس بات کو سمجھے. ریگولر جب ہم بیس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں اور ایک دم سے کوئی آ کے کہہ دے کہ آج یہ کچھ گڑبڑ لگ رہا ہے تو سم ٹائم ہمیں جو ہے ان باتوں کو سوچنا بھی چاہیے. اب دیکھیں نا، ایک میچور آدمی تھے، ایڈوکیٹ، بڑے سینئر ایڈوکیٹ تھے. تو وہ میں ان کے پاس بیٹھا ہوا تو وہ اچانک کہیں جانے کا پروگرام بنا رہے تھے. میں نے کہا کہاں جا رہے ہیں؟ کہتے ایک جنازہ ہے وہاں ہم جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. نہیں جنازہ نہیں، ایک جنازہ ہو چکا ہے کل کا، تو آج ہم نے تعزیت کے لیے جانا ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو جو ایڈوکیٹ ہے نہ انہیں گاڑی چلانی آتی ہے نہ موٹر سائیکل چلانی آتی ہے. تو انہوں نے کسی موٹر سائیکل والے کو کہا ہوا تھا کہ ہم نے مجھے وہاں لے جانا. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ نہ جائیں. ٹھیک ہے. آپ نہ جائیں. میں نے لیکن وہ اتنے سمجھدار اور ویجیلنٹ تھے اور ان کا میرے پہ اتنا بھروسہ تھا کہ ساتھ سب اگر بات کر رہے ہیں تو ضرور کوئی وجہ ہوگی. انہوں نے اس کو کہا کہ ٹھیک ہے تم جاؤ، میں اپنے بیٹے کے ساتھ شام کو افسوس کے لیے تعزیت کے لیے چلا جاؤں گا. ٹھیک ہے. تو یہ والی بات اس پہ اثر کر گئی. ٹھیک ہے. انہوں نے اس بات کو انہوں نے کہا کہ تم جاؤ گے. اب میں تو اپنا کام کاج سے واپس آ گیا. تو رات کو وقت مجھے میرے وہی ایڈوکیٹ دوست ہیں ان کا ٹیلی فون آیا کہ جی تو چاہتا میں اس وقت آپ کے پاس آؤں اور آپ یہ کروں. میں جی کیا ہو گیا خیریت؟ کہتے تھے اس لڑکے کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور پچھلا حصہ بری طرح ڈیمیج ہوا ہے. اس کو تو چوٹیں کم لگی ہیں، اگر خدا نخواستہ میں ہوتا تو بہت زیادہ چوٹ لگتی. یہ باتیں وہ ہیں جو آج آپ نے موضوع چھیڑا تو میں نے بات کر دی کہ جب میرے پاس کمپلیٹ بایو ڈاٹا آتا ہے چاہے 10,000 میل دور بیٹھا ہے تو میں وہ ہے اس کو سنیچ کر لیتا ہوں کہ بھی یہ اس کے ساتھ کیا کنڈیشن ہے، کیسی صورتحال ہے، بہتری کی طرف جا رہا ہے، برائی کی طرف جا رہا ہے. لیکن ہمارے پاس ٹائم کم ہوتا ہے، ہم اتنا زیادہ بات نہیں لمیٹڈ بتا سکتے ہیں. بالکل ٹھیک بات ہے. تو اب اتنے دل خراش واقعات سنے ہیں تو مجھے ٹائم ملا تو انشاءاللہ کوئی اچھا سارا واقعہ بھی سناؤں گا. انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ بہت سے واقعات ایسے ہیں جو ہم اپنے ویئرز کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کریں گے، کیونکہ ڈیفینیٹلی یہ ہمارے ویئرز کا پروگرام ہے، ان کی رہنمائی کے لیے ہی یہ پروگرام ان کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے. تو ہر واقعہ ہر چیز ہم ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ شیئر کریں گے. اچھا اب ایک بات میں اور پوچھنا چاہتی تھی کہ ہمارے پروگرام میں اکثر دیکھا گیا ہے، ابھی تک اس پروگرام میں نہیں ہوا لیکن ہوتا ہے کہ بعض اوقات آپ فوری طور پہ آنسر نہیں کرتے، آپ کسی بھی شخص کو ویٹ پہ بٹھا دیتے ہیں. تو یہ آمد کا کیا سلسلہ ہے، یہ دیکھیں کیا صورتحال ہے، یہ بھی بتائیے. بیٹا ایسے آپ تو وٹنس ہیں، کئی سالوں سے ہم کٹھے کام کر رہے ہیں اور میں آپ کو ہمیشہ ایک ہی بات کہتا ہوں کہ جب پروگرام سٹارٹ ہونے سے پہلے آپ کو پروڈیوسر سب کاؤنٹ ڈاؤن دیں، وہ گن رہے ہوتے ہیں 9 8 7 6، تو میں کہتا ہوں مجھے اشارہ کر دیجیے. میں اس وقت اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام پڑھ کے پھر میں اپنے جو ہیلپنگ ہینڈز ہیں، روحانی ساتھی ہیں پوری دنیا میں پھیلے ہوئے، ان کو میں وہ میرے ساتھ مطلب میں ان کے گھیرے میں آ جاتا ہوں. جہاں سے دنیا بھر سے کہیں بھی کویسچن آتا ہے
تو وہ پھر مجھے وہ انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں کہ یہ وہ بندہ ہے، اس کے ساتھ یہ پرابلم ہے، اس کے ساتھ یہ ایشو ہے. اچھا. ہاں، یہ ساری باتیں مجھے بتائی جاتی ہیں. پھر میں ان کو ان کی پرابلم کے مطابق جو ہے، یہ نہیں کہ 100% میں ہی، بعض اوقات میری وہی ہیلپنگ ہینڈ ہی کہتے ہیں کہ آپ یہ اس کو پڑھنے کے لیے دے دیں. بعض اوقات مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، آپ کو بھی گواہ ہے میرا حال ہے. ایک جی دفعہ ایک پروگرام کے دوران کسی خاتون نے ٹیلی فون کیا، یہ لڑکی تھی، اس نے نام غلط بتایا. میں نے کہا ہاں جی بالکل، یاد ہے نا؟ بلکہ یہ واقعہ تو اپنے ویورز کے ساتھ میں شیئر کروں گی اگر آپ جی مجھے بالکل. اجازت دیں گے تو. ایسا تھا کہ ہم لوگ ایک نجی چینل پر پروگرام کر رہے تھے، تو ایک کوئی لڑکی تھی جنہوں نے ہمیں کال کی کہ میں غالباً گجرانوالہ سے بات کر رہی ہوں، اور یا پتہ نہیں پھر کس شہر کا اس نے نام لیا کہ میں وہاں سے بات کر رہی ہوں، یہ میرا بایو ڈیٹا ہے، تو پلیز آپ میری رہنمائی کر دیجئے. ساتھ سے آپ کو سارا ڈیٹا میں نے لکھوا دیا. تو تھوڑی دیر بعد کہتے ہیں کہ بیٹا آپ تو نہ اس شہر میں ہیں، نہ آپ کا یہ بایو ڈیٹا ہے. اینی وے میں آپ کو وظیفہ جو ہے وہ بتا دیتا ہوں. ہمارا فون بند ہو گیا. تھوڑی دیر بعد دوبارہ ایک کال آتی ہے اسی لڑکی کی، اور وہ کہتی ہے نہیں جی میں فلاں شہر سے بات کر رہی ہوں. آواز میں ریزمبلنس تھی اور سارا اور کچھ. پروگرام شروع خیر ہونے میں بھی کچھ ٹائم باقی تھا. کچھ ٹائم بعد اچھا پھر ان کو بتایا گیا کہ بیٹا آپ جو بھی کوئی ہے آپ کا ڈیٹا غلط ہے، آپ کا جو شہر ہے آپ غلط بتا رہی ہیں، ورنہ ہمارے پاس تو ہمیشہ اسی وقت سارا ڈیٹا اور ساری چیزیں کمپلیٹ ہو جاتی. میں پھر بھی آپ کے لیے دعا کر دیتا ہوں. جب آن ایئر اس نے کال کیا تو آپ یقین کریں کہ وہ لڑکی لٹرلی رو رہی تھی کہ عائشہ جی آپ کو کیسے پتا چلا، واقعی میں نے اپنا نام جو ہے وہ آپ کو غلط بتایا تھا. میں تو اس وقت لاہور میں موجود ہوں لیکن میں ڈر رہی تھی، میں آن ایئر اپنا نام اور اپنا جو ہے وہ گھر اور ایڈریس جو بھی ہوتا ہے ریکوائر ہوتا ہے وہ نہیں بتانا چاہ رہی تھی. تو پھر صاحب نے کہا کہ ہم تو ہمیشہ سے کوشش کرتے ہیں آپ کو، آپ کی بات کو، آپ کے سارے مسائل کو کانفیڈینشیل رکھنے کی، لیکن بیٹا یہ طریقہ کار نہیں ہے. ہمیں پتا ہوتا ہے کہ کون کہاں سے کال کر رہا ہے. اور میں جسٹ پروگرام کر رہی تھی، بیٹھ کے ہوسٹنگ کر رہی تھی اس وقت، کہ میں اتنی حیران تھی اور میں ایک دم سکیرڈ ہو گئی کہ بھی یار اتنی ڈیپلی چیز کہ ایک کالر میرے سامنے کال کر رہا ہے اور سر اس کو کیسے کہہ رہے ہیں کہ آپ وہاں پر موجود ہی نہیں. اور میں بار بار سر کو کہہ رہی ہوں کہ سر، اور آپ کو غصہ بھی آ گیا تھا اس پہ؟ ہاں ڈیفینیٹلی پھر مجھے غصہ آ گیا. میں نے تھوڑی سی شاؤٹنگ کی کہ آپ آزمانا شروع کر دیتے ہو ہر شخص کو، بجائے کہ آپ کی جو ہے رہنمائی کے لیے یہاں بیٹھے ہوتے ہیں اور آپ اس طرح. تو پھر اس نے ہم سے سوری بھی کیا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی سی ایسی چیزیں ہیں جس سے میرا یقین بہت پختہ ہے شاہ جی پر. میں ہر ایک کے بارے میں ایسی بات نہیں کرتی ہوں. میں جب پروگرام کرنا شروع کیا تو مجھے یقیناً تھوڑا سا ہوتا ہے بندے کو کہ جیسے سب کے ساتھ پروگرام کر رہی ہوں ٹھیک ہوں. جب مجھے اپنے بارے میں، ابھی ریسنٹلی میں نے اپنے کزن کے بارے میں سر غالباً کل پرسوں میں نے بات کی تھی، ایک شرجیل نام بتایا تھا میں نے آپ کو، ہے نا؟ تو ان کے بارے میں پوچھا اور جب آپ نے مجھے اس کے بارے میں بتایا تو ڈیفینیٹلی وہ پرابلم اور وہ مسئلے مسائل ہیں. تو بڑا سٹرینج ہے یہ کہ آپ کو اتنی ماشاءاللہ سے ڈیپلی جا کے جو ہے اللہ تعالیٰ نے اتنی عطا کی ہے، اتنا نالج دیا کہ آپ دوسروں کی جو ہے رہنمائی کرتے ہیں. دیکھیے یہی ہمارا مینیفیسٹو جس سے سیاسی جماعتوں کا منشور ہوتا ہے، ہمارا بھی منشور یہی ہے کہ ہم نے لوگوں کو مایوسی سے نکالنا ہے اور بالکل انہیں بے شک. بتانا ہے کہ ہر چیز اللہ کے ہاں ممکن ہے. دیکھیں فرق اللہ تعالیٰ تو ہر ایک کو عطا کر ہی رہا ہے، بے شک بے ٹھیک شک. ہے. یہ اب ہم اپنی عبادات کے ذریعے اللہ کو راضی کر سکتے ہیں. اب سب سے پہلے یہ دعا کا طریقہ، یعنی اکثر لوگ پوچھتے رہتے ہیں، جو مختلف لیکچرز ہوتے ہیں اس میں بتاتا رہتا ہوں کہ دعا کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ درود پاک پڑھیں خیر و برکت کے لیے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں. اے اللہ تو مالک کائنات ہے، تو ہر چیز پہ قادر ہے، تو سمیع العلیم ہے، تو قادر مطلق ہے، تو بے نیاز ہے، تو کسی کے آگے جواب دینی ہے. ہم تیرے حقیر بندے، اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں اور اس کے بعد کہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے آخری نبی اور رسول ہیں. میں ان پہ ایمان لایا، تمام الہامی کتابوں پر ایمان لایا. اب میں تیرے آگے گر گیا ہوں، تیرے آگے جھک گیا ہوں. عجز ان کے ساری کے ساتھ اللہ کے آگے اپنی عرضی پیش کریں، یا اللہ میری مدد کر. تو میری مدد نہیں کرے گا تو کون کرے گا؟ اللہ کو رحم آ جاتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مدد مانگ رہا ہے، میرے بندے نے مجھ سے رجوع کر لیا ہے. اس کو دنیا سے مایوسی ہوئی اور میں حقیقی رب ہوں، اس کو احساس ہو گیا، میرے پاس آ گیا. اللہ بھی کہتا ہے بس میرے بندے بس، اب میں راضی ہو گیا تیرے ساتھ، میں تیرے ساتھ راضی ہو گیا. میں ایک فکرہ اکثر کہتا رہتا ہوں، میں نے ذاتی طور پر رب سے مانگنا نہیں چھوڑا اور رب نے مجھے دینا نہیں چھوڑا.
کیا بات ہے، بہت بڑی بات کی میں نے ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ چھوٹی چھوٹی عمر میں میں نے اپنے بچوں کو کر دیا. یہ اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. مجھے یقین، میں یہاں بیٹھا ہوں، مجھے یقین ہے کہ میرا بیٹا ماشاءاللہ اس وقت مجھے پورا یقین ہے کہ وہ اپنی کسی ایسے مشغلے میں ہوگا جس پہ پوری دنیا فخر کر رہی ہوگی. یا تو اس وقت بیٹھا پڑھ رہا ہوگا، یا تہجد کے ٹائم میں وہ تہجد پڑھ رہا ہوگا، اور بیٹی ہے وہ بھی یقیناً کسی اچھے مشغلے میں ہوگی. مسز البتہ جو کہ ماشاءاللہ ایک سینئر سرکاری افسر ہیں، سارا دن اب جاب کی ہوئی، کام کاج، وہ سوئی ہوں گی. ہاں ٹھیک ہے، اب میں جب پروگرام کے بعد جاؤں گا تو میں ہی انہیں جگاؤں گا. پھر وہ شی از ویری کیئرنگ لیڈی. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس میں بھی روحانیت کا عمل دخل ہے. پھر اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے پیارے رشتے دیتا ہے جو آپ کی کیئر کرتے ہیں. یقیناً میرا بہت کیئرنگ ہے. اور ابھی میں یہی کہوں گا کہ جیسی بریک ہوگی تو بریک کے بعد میں کوئی اچھا سا واقعہ بھی سناؤں گا، شیئر کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ. زندگی خوشیوں اور غموں کا گھر ہے، اور اچھے واقعات بھی ہماری زندگی میں ہیں اور ہمیں وہ بھی شیئر کرنے چاہیے. خیر برے واقعات بھی جو ہیں وہ ہماری زندگی کا حصہ ہی ہے، کیونکہ لیکن ہر طرح کی چیزوں سے ہمیں گزرنا پڑتا ہے. اپس اینڈ ڈاؤنس تو لائف کا ایک حصہ ہے. اچھا جی عائشہ جی، ایک بڑی امپورٹنٹ چیز کہ ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ مدر ڈے کے حوالے سے عالمی دن جو ہے وہ منایا گیا ہے، تو اس پر بھی تھوڑی سی روشنی ہاں، ڈالیں. میں مدرس ڈے کے حوالے سے بتا دوں کہ تقریباً کم و بیش پوری دنیا میں مدرس ڈے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. اور مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ ہر کامیاب عورت کے پیچھے کسی عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، اور اکثر لوگ جو ہیں وہ اکثر لوگ بات کو گھما پھرا کے نا وہ یورپین کنٹریز میں چلے جائیں تو وہ گرل فرینڈ کی طرف لے جاتے ہیں، ہمارے ہاں تو بیوی کی طرف لے جاتے. بالکل بیوی کا ہاتھ ہوتا ہے، گرل فرینڈز کا بھی ہاتھ ہوتا ہوگا، لیکن بھائی ماں کدھر گئی؟ ماں کدھر گئی؟ ہاں، ماں کدھر گئی؟ جو ماں کی گود پہلی درسگاہ ہے. موسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ نے پھر پکار کے کہا کہ موسیٰ اب ذرا دھیان سے آنا، پیچھے تیری دعا کرنے والی ماں نہیں رہی. کیا بات ہے، ماشاءاللہ. وہ نہیں رہی. تو یہ باتیں اگر ماں بہت بہت بلند درجہ ہستی ہے. عزیز جی، بڑا خوبصورت ٹاپک جو ہے وہ چھڑ گیا ہے. اس کو ہم تھوڑا سا وقت دے کے بند کر دیں، ایسا ہو نہیں سکتا. اس کو ہم کنٹینیو رکھیں گے، لیکن چھوٹی سی بریک لیں گے. آپ کو تھوڑی دیر میں دوبارہ جوائن کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. اگین استخارہ مرکز کے ساتھ ایک بار پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. میں ہوں آپ کی ہوسٹ سعدیہ مسعود، اور جناب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں صاحبزادہ سعد اختر صاحب، جو آپ کے تمام روحانی مسائل کا حل جو ہے وہ قرآنی آیات اور اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کے ذریعے آپ کو دیا جا رہا ہے. آپ ہمارے پروگرام میں ہمیں لائیو کال کر سکتے ہیں اور اپنے تمام مسائل کا حل جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. وہ لوگ جن کی کال نہیں لگ سکتی یا جن کی بات نہیں ہوتی، کال ڈراپ ہو جاتی ہے، وہ پروگرام کے بعد بھی کال کر سکتے ہیں. شاہ جی کے تمام نمبر جو ہیں وہ اسکرین پر اس وقت ڈسپلے ہے، نوٹ کر لیجئے. اور اس کے ساتھ ایک لائیو کالر ہیں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. جی السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں طاہر بات کر رہا ہوں جی، لندن سے. جی طاہر، کیا پوچھیں گے؟ آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں کافی دیر سے، ماشاءاللہ بڑا اچھا پروگرام جا رہا ہے آپ کا، اور آپ بڑے اچھے مشورے دے رہے ہیں لوگوں کو بھی. بہت شکریہ. آپ کچھ پوچھیں گے؟ آپ سے یہ ریکویسٹ ہے، دیکھیں آپ ان ساری چیزوں کو ذرا تھوڑا سا. ہیلو جی، کال ہماری ڈراپ ہوگی. یعنی بھی آپ پروگرام کے بعد بھی کال کر سکتے ہیں. سعد اختر صاحب کے نمبر جو ہیں اس وقت سکرین پر ڈسپلے ہیں، نوٹ کر لیجئے. جو بھی بات کرنا چاہتے ہیں ان سے کر سکتے ہیں. بریک سے پہلے کے کچھ صاحب تھے، افتخار صاحب، ان کا سوال کا جواب تھا. تو افتخار صاحب، آپ نے جو آپ نے سوال کیا تھا اولاد، انشاءاللہ یہ پاسبل ہے. آپ کی تسبیح علیحدہ ہے اور آپ کی زوجہ محترمہ انہوں نے علیحدہ تسبیح کرنی ہے. افتخار صاحب، آپ نے تسبیح کرنی یا وارث ہو یا اللہ، اور زینب آپ کی زوجہ محترمہ نے تسبیح کرنی ہے یا باعث ہو یا اللہ. یعنی آپ نے کرنی یا وارث ہو یا اللہ، اور آپ کی مسز نے کرنی ہے یا باعث ہو یا اللہ. انشاءاللہ تعالیٰ خوشخبری ملے گی آپ کو. جی انشاءاللہ تعالیٰ. اور ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کریں گے؟ اور میں لندن سے بول رہا ہوں. لندن سے بول رہے ہیں، نام بتا دیجئے پلیز. جیت. جیت نے ہمیں لندن سے کال کیا ہے. جی جیت، کیا پوچھیں گے؟ میں نے شادی کرنی ہے. آپ نے شادی کرنی ہے؟ جی بالکل آپ کی شادی ہوگی انشاءاللہ تعالی، ہم آپ کی رہنمائی کریں گے. لیکن جیت اپنی والد صاحب کا نام بتا دیجئے. میں نے بہت اسپیسیفکلی آپ کے ساتھ شادی کرنی ہے. ہیلو، بہت شکریہ جناب کال کرنے کا. خیر
جی سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. آپ روحانی مسائل کا حل جو ہے وہی ہم آپ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں, اور بہت سے کالر ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں, تو وقت نہ ضائع کیجئے پلیز دوسرے لوگوں کا, کیونکہ بڑے سیریس ہو کے ہم لوگ دنیا کی بھلائی کرنے کے لیے یہاں نکلتے ہیں اور ایک مقصد لیے نکلتے ہیں. تو آپ بھی احترام کیا کیجئے دوسروں کا, اور دوسروں کے کاموں کا بھی احترام کیا کیجئے. جی اچھا سعد اختر صاحب, ہم نے جواب دے دیا نا ان کو, ہم نے افتخار علی صاحب کو جواب دے دیا. اچھا ساتھ ساتھ ہم اپنے ٹاپک کو بھی لے کے چل رہے ہیں, اور ساتھ اپنے ویئرس کی کال بھی لے رہے ہیں. اور میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتی ہوں, اگر بات ہوتی ہے ہمارے ملک کی, اور تقریباً پچھلے 5 سال سے تو میں بھی آپ کو جانتی ہوں, جتنی بھی آپ نے پیشن گوئیاں پاکستان کے حوالے سے کی, اگر میں ایک ایک بتانا شروع کر دوں تو ہمارے ویئرس کو بھی پتہ چل جائے گا, 100% وہ ہوئی. ہاں, جو سب سے امپورٹنٹ تھی, کچھ سینئر پولیٹیشینز نے میرے ساتھ کنسلٹ کیا. انہوں نے کہا جی ہم نے کوئی اہم فیصلے لے لیے ہیں, تو بتائیں کہ اس وقت جو صدر پاکستان تھے یہ کب کوئٹ کریں گے. تو میں نے کہا آئی نیڈ فیو منٹس. اس وقت نماز ظہر کا ٹائم ہو رہا تھا, تو اس نماز ظہر کے بعد میں ان کو بتایا کہ فلاں تاریخ کو ہی ول بھی, مجھے صدر پاکستان نظر نہیں آتے. تو اللہ تعالیٰ نے کہے ہوئے الفاظ کی لاج رکھی اور ایسا ہی ہو گیا. تو انہوں لوگوں نے کچھ فیصلے کرنے تھے, ٹھیک ہے, سیاستدان ہوتے ہیں نا, انہوں نے کچھ فیصلے ہاں کرنے جی ہوتے ہیں. بالکل. ایگزیکٹ وہی ڈیٹ وہی ٹائم تھا, اور اس کے علاوہ پھر اور کئی باتیں آن ایئر کی تھی. اللہ تعالیٰ نے مدد کی اچھا ہے. یہیں سے ہم کنٹینیو رکھیں گے, کیونکہ ہمارے ویئرس کے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے. ایک لائیو کالر ہیں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ خالد لندن سے بات کر رہے ہیں. جی خالد کیا پوچھیں گے؟ اچھا ٹھیک ہے خالد, مجھے اپنے والد صاحب کا نام بتا دیجئے. محمد یعقوب. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ کتنی ایج بتائی آپ نے خالد؟ 54 اپنی ایج بتائی ہے, اور لنڈن سے ہمیں جو ہے وہ جوائن کیا ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی اس وقت صاحبزادہ سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہمارے روحانی اسکالر ہیں, جو آپ کے تمام روحانی مسائل کا حل جو ہے وہ انسٹنٹلی جو ہے اس وقت پروگرام کے تھرو جو ہے وہ استخارہ بھی آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ جتنے بھی آپ کے مسائل ہیں ان کو بھی قرآنی آیات اور اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کے ذریعے ہی ہم پرووائڈ کر رہے ہیں آپ کو ان تمام چیزوں کے جتنے بھی سلوشن ہیں. ظاہری بات ہے قرآنی آیات جو ہیں ان میں اللہ تعالیٰ کی بے پناہ رحمت جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے, اور اللہ تعالیٰ کے نام جو ہیں وہ تو ظاہری بات ہے کہ رحمت سے بھرپور ہے, خود ہی رحمت ہے, تو رحمت آپ پر ضرور نازل ہوگی. تو جناب ہم آنسر لے لیتے ہیں. جی خالد صاحب, ایک تو آپ نے 20 تاریخ, یہ جو مہینہ سٹارٹ ہوئے 20 تاریخ تک استغفار کی کثرت کرنی ہے. استغفار کی کثرت, یہ نہیں کہ آپ کو بہت گناہ گار ہیں, استغفار کی برکت سے یہ مالی پریشانیاں بہت تیزی سے ختم ہوتی ہیں. اس کے علاوہ سورہ مومن کی آیت نمبر 60, سورہ مومن آیت نمبر 60 اس کو یاد کر لیں, اور اس کو دن میں 4 5 6 مرتبہ پڑھا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی, اور تھوڑا سا اپنی صحت کی طرف بھی توجہ دیں, خاص طور پہ اسٹامک ایشو کی طرف توجہ دیں. جی بالکل جناب. اور ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم جی السلام. کون؟ اپنی مسز کے لیے استخارہ کروانا ہے. مسز کے لیے استخارہ کروانا ہے؟ جی. جی مسز کا نام بتائیے پلیز. مسز کا نام ہے ثنا. ثنا. اور ان کی اپنا نام بھی بتا دیجئے, اگر مسز کا کروانا ہے تو اپنا نام بتائیے. جی میرا نام رضوان ہے. آپ کا نام رضوان ہے. اور رضوان ثنا کی ایج بھی بتا دیجئے. ثنا کی ایج 30. جی کیا پوچھیں گے ثنا کے بارے میں؟ کہاں سے کال ہے؟ جی انگلینڈ سے بات کر رہا ہوں میں. انگلینڈ سے. انگلینڈ تو ہے, لندن ہے, مانچسٹر, برمنگھم, کہاں جی سے؟ بسٹر سے. اچھا برسٹل سے. اوکے جی, کیا پوچھیں گے ثنا کے بارے میں؟ میں سمجھ چکا ہوں. جی ثنا کے بارے میں پوچھنا ہے کہ وہ اکثر بیمار رہتی ہیں, اور بیسیکلی ڈاکٹرز بھی ڈائگنوز کرتے ہیں
कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, मैं लेकिन ऐसा समझ छोड़ों की प्रॉब्लम रहती है, कभी जो है ना वो और प्रॉब्लम्स हो जाती है, तो पूछना है कि क्या रीजन क्या है जो इस तरह। ठीक है, बहुत देखिए, शुक्रिया रिजवान हमें कॉल करने का। साद अख्तर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला की कुरानी जो आयात हैं और अल्लाह ताला के सिफाती नामों के ज़रिए आपको इसका सलूशन प्रोवाइड करेंगे, लेकिन आप डॉक्टर से ज़रूर रुजू कीजिएगा, देखिए, डॉक्टर के साथ अपना रब्ता कंटिन्यूसली रखिए। जी रिजवान साहब, बात यह है कि सना बेटी के साथ सबसे बड़ा इशू है कि इनको एलर्जी प्रॉब्लम थी और उन्हें बर वक्त इसका इलाज नहीं कराया, जो कि बढ़ के उनको मुख्तलिफ इनके लिए तकालीफ पैदा कर रही हैं। और इनके लिए एक तस्वीर तो आपने अभी करवानी है इनसे, या बदियो या अल्लाह। अच्छा, और अपने डॉक्टर जेपी से भी रब्ता कीजिएगा। और जो है ना आखिरी तीनों कुल जो हैं, सूरह फलक, सूरह इखलास और सूरह नास, ये आयतुल कुर्सी, और आखिरी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो सूरह हशर जो पारा नंबर 28 में, वो उसकी आखिरी 3 आयत सुबह शाम ज़रूर इनको पढ़ाएं। इनका मामला इतना आसान नहीं है जी। ये वाहिद कॉल है जिसके आने पे मैं परेशान हुआ हूँ। तो अगर आप मुनासिब समझें तो प्रोग्राम के बाद ज़रूर रब्ता कीजिएगा ताकि इस इशू का प्रॉपर हल निकाला जा सके। जी बिल्कुल जनाब। और ज़्यादातर साहबजादा साद अख्तर साहब जो कि इस वक्त हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं, चलें खैर पहले एक कॉल ले लेते हैं। कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? हमेशा साहब से बात करनी है, मैं यूरोप से बोल रहा हूँ। जी ज़रूर बात कीजिए। अजी वो मसला ये है कि तकरीबन इससे पहले 15 साल पहले बड़े अच्छे ठीक ठाक हालात थे, काम कारोबार बहुत अच्छा था। अब कोई 8-10 साल से इतना कोई डिप्रेशन में हो कि काम के हालात भी वो नहीं है और मसले जो है ना बिगड़ ही रहे हैं। मेरी रिक्वेस्ट है कि पहले अपना नाम बता दिया करें ताकि इस दौरान हम मोहम्मद इसहाक निसाक ठीक है। निसार, निसार। अपने वालिद साहब का नाम भी बता दीजिए। NISAR। ठीक है, वालिद साहब का नाम बताइए प्लीज। अब्दुल कयूम। और एज भी तकरीबन एज बता दीजिए। मेरी 63-64 कर रहे हैं। अच्छा ठीक है। निसार साहब आपने कहाँ से कॉल की हमें? यूरोप से मैं बोल रहा हूँ। यूरोप से कॉल की जी जनाब। इस वक्त साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इंशाल्लाह ताला आपको अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए सलूशन प्रोवाइड करेंगे। चूँकि इस वक्त जब वो जायचा बना रहे होते हैं तो थोड़ा टाइम लगता है, मेरा ख्याल से बन चुका है। जी मोहम्मद निसार साहब, बात यह है कि आप एक तस्वीर जो है उसको रूटीन बना लें। आप देखिए, मुझे लगता है कुछ वक्त लगेगा, तकरीबन महीना 1.5 महीना वक्त लगेगा। आप वो तस्वीर वक्फा नहीं होना चाहिए। इंशाअल्लाह ताला मेरा इल्म ये जो अल्लाह का अता किया हुआ है उसके मुताबिक यही है, इंशाअल्लाह ताला ये बेहतरी हो जाएगी। जो आपका अरूज का ज़माना था वो फिर वापस आएगा इंशाअल्लाह ताला। आप तस्वीर जारी रखें, या अज़ीज़ो या अल्लाह, या अज़ीज़ो या अल्लाह। अब अल्लाह हदूद पाक है, इंशाअल्लाह ताला बेहतरी हो जाएगी। और जनाब एक लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? शहजाद अहमद कियानी बात कर रहा हूँ लंदन से। जी शहजाद, क्या पूछेंगे? मैं असल में जी यहाँ पे स्टूडेंट हूँ। ठीक है। और बस कुछ थोड़ा क्राइसिस में हूँ फाइनेंशियली। बस एकदम से कॉलेज में भी प्रेशर डाल दिया है फीस का, तो कुछ समझ नहीं आ रही क्या करूँ। जॉब तो करते हैं लेकिन आपको पता है यहाँ पे काफी ज्यादा इश्यूज होते हैं, तो कुछ बताएं, कुछ गैर से कुछ अल्लाह मदद करे। हाँ जी बेशक, क्यों वालिद नहीं। साहब का नाम बताइए। वालिद साहब का नाम बताइए शहजाद। मोहम्मद नसीर कियानी। मोहम्मद नसीर कियानी। और आपकी एज क्या है? मेरी 30 ईयर है। 30 आपकी एज है। जी शाह जी कुछ और पूछेंगे? नहीं, बहुत शुक्रिया शहजाद कॉल करने का। साहबजादा साद अख्तर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और इंशाअल्लाह ताला अभी थोड़ी ही देर में आपको अल्लाह ताला के सिफाती नाम और कुरानी आयात के ज़रिए सलूशन प्रोवाइड करेंगे। और हमारे बहुत से व्यूअर्स हैं जो इस वक्त कॉल मिला रहे होंगे। अगर आपकी कॉल नहीं मिल रही, या आप इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, या आप तफसील से बात करना चाहते हैं, या आप कोई ऐसी बात करना चाहते हैं जो बड़ी कॉन्फिडेंशियल रखना चाहते हैं, तो हमारे प्रोग्राम के बाद भी कॉल कर सकते हैं। शाह जी के दोनों नंबर जो है इस वक्त स्क्रीन पर डिस्प्ले
रहे हैं नोट कर लीजिए, और प्रोग्राम के तकरीबन 15 मिनट बाद आप कॉल करके रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। जी शहजाद साहब, आप एक तस्वीर जो है अपनी रूटीन बना लें, इंशाअल्लाह ताला मुझे लगता है अगले 3-4 दिन में आपका काम हो जाएगा। और जब काम हो तो हमारी हौसला अफजाई के लिए हमें ज़रूर कॉल कीजिएगा। तस्वीर है या नासिरो या अल्लाह, या नासिरो या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ आप करें और आखिर में आमीन कहिए। और ज़ोहर की नमाज़ तो आप समझ लें कि आपका खाना पीना ज़ोहर की नमाज़ है बाजमात। बाकी नमाज़ें तो पढ़नी है, लेकिन ज़ोहर की नमाज़ बाजमात अदा करें और कोशिश करें उसके फ़ौरन बाद ही या नासिरो या अल्लाह की तस्वीर कर लिया करें। जी बिल्कुल जनाब, आई होप सो कि आपको आपका आंसर जो है वो मिल गया होगा। जो वज़ाइफ आपको बताए जाते हैं उनको आप ज़रूर पूरा कीजिए। और साथ साथ एक लाइव कॉलर हैं जिन्होंने हमें ज्वाइन किया। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मेरा नाम इमरान है। जी इमरान, कहाँ से ज्वाइन किया हमें? मैं लंदन से बात कर रहा हूँ। जी लंदन से बात कर रहे हैं, क्या पूछेंगे? जी मैं अपने जो फ्यूचर के बारे में पूछना चाह रहा हूँ, और मेरे सर पे थोड़ा सा कर्जा है, तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ ये कितनी देर में जो है मैं उतार सकूँगा। काम माशाल्लाह मेरा ठीक है, पर बरकत नहीं है उसमें। जी अपनी वालिद साहब का नाम बताइए। इमरान अरशद भट्ट। अरशद भट्ट। और आप मोहम्मद अरशद भट्ट। ठीक है, और आपकी एज क्या है? 38। 38 आपकी एज है। और ठीक है, और बहुत मैंने एक और सवाल है, और वो है कि मैं अपने ये पेपर वर्क के बारे में वो भी मैं लगा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, तो वो तकरीबन कितनी देर तक यही साल में हो जाएगा मसला? जी बहुत शुक्रिया कॉल करने का। इस वक्त हमारे रूहानी स्कॉलर साद अख्तर साहब मौजूद हैं और इंशाल्लाह ताला अभी थोड़ी ही देर में जो है वो आपको सारा आपका मसला देख के, आपका जायचा देख के और तमाम सलूशन जो है आपको प्रोवाइड करेंगे। हमारे व्यूअर्स इस वक्त जितने भी लोग हैं टेलीविज़न देख रहे हैं, नंबर नोट कर लीजिए। प्रोग्राम के बाद भी कॉल कर सकते हैं और प्रोग्राम में भी बराह रास्त बात कर सकते हैं। जी शाह जी। इमरान साहब, एक तो हाँ, ये जो है ना, आपने एक तो ये करना है कि 2 तस्बीहात आपने अपना मामूल बना लें, एक इस्तग़फ़ार की और एक कलमा तैयबा की। इस्तग़फ़ार तो स्पेसिफ़िकली इस काम के लिए जो आपने कर्ज़ के लिए कहा, उसमें ये आपके लिए मददगार साबित होगी। और कलमा तैयबा का विर्द इसलिए कि आपको मेरा इल्म ये कहता है, जो अल्लाह का अता किया हुआ है, कि आपको थोड़ा सा सर दर्द और वहम का एलिमेंट है, तो इंशाल्लाह कलमा तैयबा के विर्द से उसमें कमी आ जाएगी। बाकी आपने दूसरा जो इशू बताया, उसके लिए आप एक तस्बीह है वो भी आपने रेगुलर करनी है, या फ़त्ता हो या अल्लाह। फ़तह नहीं पढ़ना, फ़े ते अलफ हे, या फ़त्ता हो या अल्लाह अव्वल आखिर दूध पाक के साथ इंशाअल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा हो जाएंगी इंशाअल्लाह। जी और इसी इंशाअल्लाह महीने ताला, होंगी इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह ताला। और एक लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं लंदन से बात कर रही हूँ। जी नाम बता दीजिए प्लीज। रुबीना। रुबीना लंदन से। जी रुबीना कैसी हैं और क्या पूछेंगी? हाँ मैंने यही पूछना है, बस कुछ हफ्ते से हम काफ़ी परेशान हैं। ठीक है, हाँ तो कुछ कर्जा है और बड़ी परेशानी के दिन गुजर रहे हैं, इसी बारे में पूछेंगे। अच्छा ठीक है। रुबीना आप मैरिड हैं? जी मैरिड हैं तो अपने हस्बैंड का नाम बता दीजिए। हाँ खालिद महमूद। खालिद महमूद। और आपकी एज भी बता दीजिए, तकरीबन एज। एज मेरी है 46 46-7। जी रुबीना बहुत शुक्रिया कॉल करने का। इस वक्त साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और आपका जायचा जो है वो इस वक्त बना रहे हैं। थोड़ी ही देर में जो भी उनके इल्म में है और जो भी अल्लाह ताला उनको अता करेगा वो हमें बताएंगे और हम आपकी रहनुमाई करेंगे। जी सर, ये होता ये है कि एक काम एक पता हुआ कि दुआ करें तो वो भी कब तक होगा? जी बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला मैं इंशाअल्लाह ताला। अभी बताता हूँ आपको। सादी बेटा, बात यह है कि जहाँ थोड़ा बहुत घर में मिसअंडरस्टैंडिंग का एलिमेंट हो ना, वहाँ थोड़ी सारी ऐसे मसाइल बेबरकती वाले आ जाते हैं। ठीक है, तो मैं समझता हूँ कि पहले तो ये है कि आपस में अच्छे तरीके से ये इनका रहे, तो इनकी अच्छी एफिलिएशन पहले हो जाए, तो फिर आगे हालात भी बेहतर हो जाएंगे। ठीक तो है। इसके लिए बेहतर है कि ये हमारी जो रुबीना बहन है, ये एक तस्बीह आप किया करे,
یا کبیرو یا ودود، یا کبیرو یا ودود، یا کبیرو یا ودود۔ اور جو ہے خالد صاحب یہ سورہ فرقان کی آیت نمبر 74 کی تلاوت کیا کریں، سورہ فرقان آیت نمبر 74۔ تو انشاءاللہ تعالی پہلے تو ان حالات کو بہتر کیا جائے، جب یہ حالات بہتر ہو جائیں گے تو مالی حالات بھی بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ جی انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ تعالی۔ ہوتا یہی ہے کہ ہم تھوڑا سا اپنے دین سے دور ہو جاتے ہیں، بہت سے اور مسئلوں میں الجھ جاتے ہیں، اور ہم بھول جاتے ہیں کہ نماز روزہ جو ہے یہ بھی ضرور کرنا ہے۔ جب ہم اس طرف لوٹتے ہیں تو بہت سے ہمارے مسئلے مسائل جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی عرفان علی نام ہے اور لندن سے بات کر رہا ہوں۔ عرفان علی لنڈن سے۔ جی عرفان کیا پوچھیں گے؟ ڈیٹ آف برتھ ہے 3/11/72۔ اوکے ٹھیک ہے۔ والد صاحب کا نام ہے احسان محمد۔ احسان محمد، جی کیا پوچھیں گے؟ بزنس کے بہت سارے پرابلمز ہیں، مطلب کہ صحیح نہیں ہے، اور شیلٹر کی پرابلم ہے، مین گھر وغیرہ اسٹیبل نہیں ہوتا، بس چینج کرنا، اور فائنینشلی، اور باقی امیگریشن کے بارے سے کچھ بتا رہے ہیں۔ امیگریشن کے بارے میں، ٹھیک ہے جی۔ بہت جو ہے نا فائنینشیل سچویشن کا بہت مسئلہ ہے۔ چلے ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی کال کرنے کا۔ اس وقت ہمارے روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں انشاءاللہ۔ کوئی مسائل ہیں، کوئی مسئلے ہیں سب سے، تو ذرا تھوڑا سا تفصیل سے بتائیں تو پھر میں دوبارہ بھی رابطہ کر سکتا جی بالکل بالکل ہم آپ کو بتائیں گے جی۔ افتخار صاحب جتنے محنتی، جتنی اسٹرگل آپ کرتے ہیں زندگی میں، میرا خیال ہے کہ میرے لیے حیران کن بات ہے کہ اتنا محنتی شخص زندگی میں ناکام ہے، تو بہت مجھے افسوس ہو رہا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ ایک تسبیح کیا کریں، تسبیح نہیں بلکہ سورہ یاسین جو ہے اس میں ایک آیت مبارکہ ہے سلام قول من رب رحیم، وہ پڑھا کرے، انشاءاللہ تعالی اس سے بہتری ہو جائے گی۔ اگر ہو سکے تو پروگرام کے بعد رابطہ بھی کیجیے گا انشاءاللہ تعالی۔ جی جناب، اور لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے اپنے ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیجئے پلیز، اور فون۔ میرا نام عثمان ہے۔ مشتاق صاحب ٹیلی ویژن کا والیوم پہلے بند کر دیجئے تاکہ میں آپ کی آواز سن سکوں پلیز۔ ہلو، آپ جی میری آواز سن سکتے ہیں ابھی؟ جی اب بات کیجئے۔ جی میرا نام عثمان ہے، میں ساؤتھ ہیمپٹن سے بات کرتا ہوں۔ جی ٹھیک ہے جی عثمان، کیا پوچھیں گے؟ پوچھنا یہ تھا کہ جو آپ کو پروگرام ہو رہا ہے وہ بہت زبردست، مطلب لوگوں کو بہت روحانی وہ مل رہے ہیں کہ مطلب وہ ان کو کیا۔ بہت شکریہ۔ اب اس وقت کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ جی کال ہماری ڈراپ ہو گئی ہے۔ بہت شکریہ پروگرام کو پسند کرنے کا۔ یہ پروگرام آپ کا ہی ہے اور آپ کے ہی مسائل کو حل کرنے کے لیے ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں۔ ہمارا یہاں بیٹھنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ روحانی مسائل سے دو چار ہوتے ہیں لیکن انہیں پتہ نہیں چل رہا ہوتا، کیونکہ اوبیسلی کچھ تو کچھ مسئلے مسائل تو ہوتے ہی ہیں نا۔ جب آپ اپنے لائر کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، اپنے کنسلٹنٹ کے ساتھ بھی چل رہے ہوتے ہیں، ڈاکٹر کے ساتھ بھی چل رہے ہوتے ہیں، اور پھر بھی کچھ چیزیں جو ہیں وہ نہیں ہو پا رہی ہوتی ہیں، اور وہاں ہمیں دعا کی ضرورت ہوتی ہے، قرآنی آیات کی ضرورت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کے ناموں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی لیے سعد اختر صاحب اس وقت موجود ہیں تاکہ آپ کی رہنمائی کر سکیں۔ اور ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں لندن سے بات کر رہی ہوں اور میں نے اپنے بھائی کے بارے میں پوچھنا ہے۔ جی بھائی کا نام بتائیے پلیز۔ میرے بھائی کا نام ہے زبیر علی میر۔ زبیر علی میر، اور زبیر علی کی والد صاحب کا نام بھی بتا دیجئے۔ والد کا نام ہے میر محمد میر۔ دیکھیے کل آپ کو بتایا تھا اس کا جی لائن ڈراپ ہو گئی ہے کیا؟ جی لائن ہماری ڈراپ ہو گئی ہے۔ جناب آپ بعد میں کال کیجئے، آپ بعد میں کال کر لیجئے تاکہ آپ کی بھرپور رہنمائی کی جا سکے۔ ڈسپلے ہیں ہمارے تمام نمبر، شاہ صاحب کے نمبر اس وقت سکرین پر ڈسپلے ہیں، نوٹ کر لیجئے اور پروگرام کے بعد کال کے تفصیل سے معلومات حاصل کر لیجئے۔ جی شاہ جی۔ بہرحال یہ ہے کہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ شاید انہوں نے کل بھی کال کی تھی اور ان کو اچھا سا حل بتایا تھا۔ ان کے بھائی ہیں تو ان کی شادی ہوئی ہے کوئی خاتون کے ساتھ، تو وہ کوئی سیٹسفائی نہیں ہے ان کے ساتھ، مطمئن وقت ٹھیک ہے۔ نہیں گزارا ان کا، تو ان کو حل بتایا تھا
लेकिन उस पे शायद कम्युनिकेशन, उसको फजर की नमाज का टाइम हो रहा था, मुझे भी जल्दी थी, तसल्ली से बात नहीं हो पाई। तो अगर मुनासिब समझे तो दोबारा कॉल कर लें या प्रोग्राम के बाद रब्ता कर लें, क्योंकि मैं अच्छा सा हल बताऊँगा इंशाअल्लाह ताला। जी इंशाअल्लाह ताला। और व्यूअर्स, इस वक्त हमारे रूहानी स्कॉलर मोहतरम साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और मैं मुतअद्दिद बार यही कहना चाह रही हूँ कि अगर आप रूहानी मसाइल से दो चार हैं तो प्लीज़ कॉल कीजिए और रहनुमाई हासिल कीजिए। और वो लोग जिनकी कॉल इस वक्त नहीं मिल रही, वो हमारे प्रोग्राम के बाद भी कॉल कर सकते हैं। हमारे नंबर जो है वो डिस्प्ले हैं, नोट कर लीजिए और प्रोग्राम के बाद कॉल कीजिए। सर अच्छा, वो मैं मुल्की हवाले से बात कर रही थी, वो हमारी बात बीच में रह गई। हमारे व्यूअर्स के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है, आप प्लीज़ वो बताइए। देखिए, जो ओवरसीज़ जितने भी पाकिस्तानी होते हैं उन्हें पाकिस्तान की बहुत याद आती है, ठीक तो है। उनकी तसल्ली के लिए ये बात बता रहा हूँ। ये बहुत मैं आउटस्पोकन होकर बात कर रहा हूँ, ये मैं राज खोल रहा हूँ कि जितने भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनको इत्मीनान रहना चाहिए कि पाकिस्तान को किसी किस्म का खदशा नहीं है। ज़ख़म मुझे ज़रूर नज़र आते हैं। मैंने 2014 का जो 2014 कैसा रहेगा उस पर जो प्रोग्राम किया था, हूबहू दिन के हिसाब से वैसे ही चल रही है। ये वो बातें जो ऑन एयर रिकॉर्ड में मौजूद हैं, ये बातें मैंने बताई थी कि फ़लाँ तारीख को मुझे ये ऐसा होता हुआ नज़र आता है, फ़लाँ तारीख को ऐसा है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी कहता हूँ, ज़ख़म लगने के बाद ऐसा भी हो सकता है खुदा न खास्ता कि पाकिस्तान इनमें जैसे कोई इंसान इन वेंटिलेटर पे जाके वापस आ जाता है, यहाँ तक नौबत आ सकती है। लेकिन पाकिस्तान की बका को खुदा न खास्ता, मेरे मुंह में खाक, कोई खदशा नहीं है। ये इंशाल्लाह के ता क़यामत रहेगा, इसके दुश्मन तबाह बर्बाद हो जाएंगे, पाकिस्तान को कुछ नहीं होने वाला। तो ये एक हौसला अफजा बात तमाम सुनने वालों के लिए जो पेट्रोनाइजेशन जिनका जज्बा है बहुत ज़्यादा, और पाकिस्तान के वेल विशर हैं, उनकी तसल्ली, उनकी खुशी के लिए ये बात है कि पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला कायम और दायम रहेगा। ये अपर लेवल की बात है, लेकिन मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ ताकि, क्योंकि ये प्रोग्राम हमारा यूरोप और दीगर ममालिक में देखा जाता है और वो लोग पाकिस्तान के बारे में परेशान रहते हैं, तो उनकी तसल्ली के लिए कि पाकिस्तान के बारे में परेशान ना हो होने की ज़रूरत लेकिन मेरे साथ मिलकर दुआ ज़रूर किया है। अच्छा सर जी, ऐसा है कि बड़ी खूबसूरत बातें करते कराते और एक रूहानी प्रोग्राम का जो है वो एहतमाम जो है वो होना शुरू हो गया है। बिल्कुल हमारा प्रोग्राम का वक्त जो है ख़त्म हो गया। अगर व्यूअर्स के लिए कोई मैसेज जो है वो बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आप बड़ा रूहानी टिप हमें देते हैं हमेशा। हाँ, रूहानी टिप वो ये है कि वो टिप मैं दे रहा हूँ जो कि मेरे बच्चे भी करते हैं और माशाल्लाह वो इस वक्त वेल इस्टेब्लिश्ड हैं। तो आप एक तस्बीह है अपने बच्चों से कहें कि वो लाजमी करें, या हकीम हो या बाइस हो, या हकीम हो या बाइस हो। चाहे बच्चा आपका 3 साल का है, उसके सामने बैठ के करें, वो बड़ा होता जाएगा तो उसको ज़ुबानी याद हो जाएगी। इसके इतने ज़बरदस्त फ़ायदे हैं, इतने ज़बरदस्त फ़ायदे हैं जिसका आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। या हकीम हो या बाइस हो, पहले दुरूद शरीफ पढ़ें, उसके बाद या हकीम हो या बाइस हो 100 मरतबा, फिर दुरूद शरीफ पढ़ें, आमीन। ये बच्चों से करवाएं, फिर देखेंगे बच्चों का टैलेंट कैसे उभर कर सामने आता है और वो कैसे वो तरक्की करते हैं, आप देखिएगा। और ये फैज़ आम है, ये जो होता है ये हर कोई कर सकता है, ये आप आगे भी फैलाएं, ये आप अपने बच्चों को बताएं, अपने भांजों, भतीजों, दोस्तों, अजीज़ रिश्तेदारों, उनके बच्चों को बताएं, और मुसलमान बच्चे जो हैं पढ़ें और वो आगे तरक्की करेंगे इंशाअल्लाह ताला, या हकीम हो या बाइस हो। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया साहब, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का, हमारे व्यूअर्स जो हैं उनकी रहनुमाई करने का। जी व्यूअर्स, यहाँ पे हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हुआ जाता है। हमारा प्रोग्राम इस्तिखारा सेंटर आपके लिए ही टेलीकास्ट किया गया था, आपके लिए ही यहाँ पर हम लोग मौजूद हैं, और आपकी तमाम जितनी भी आपकी लाइव कॉल्स थी हमने हमारे प्रोग्राम में रिसीव की हैं, और आपके तमाम जितने भी मसाइल थे, रूहानी मसाइल थे, उनका जो हल है वो भी आपको प्रोवाइड किया। ऐसे हमारे बहुत से व्यूअर्स जो इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, तफसील से बात करना चाहते हैं, या कोई ऐसी बात जो कॉन्फिडेंशियल रखना चाहते हैं, हमारे प्रोग्राम के बाद भी कॉल कर सकते हैं। हमारे तमाम नंबर जो हैं शाह साहब के वो इस वक्त टेलीविजन पर मौजूद हैं, नोट कर लीजिए, और हमारे प्रोग्राम के तकरीबन 15 मिनट के बाद आप कॉल कर सकते हैं और इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा, कल दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।